تو فی کتاب مکنون لا یمسہ الا المطہرون. میں نے یہاں تین ترجمے کیے تھے، اسے نہیں چھوتے، یا اسے نہیں چھو سکتے، یا اس کو نہ چھوئیں مگر وہی کہ جو انتہائی پاک باز ہو. مطہر، مطہر اس میں مفعول ہے. تطہیر، تطہیر جو ہے کسی کو پاک کرنا، اور باب تفعیل کا خاصہ ہے درجہ بدرجہ اہتمام کے ساتھ تدریجن خوب دھو دھو کے، جیسے کسی کپڑے کو آپ نے ایک دفعہ جو ہے صابن لگایا، پھر نچوڑا، پھر صاف کیا، پھر صابن لگایا، بار بار جو ہے تاکہ کوئی میل کی کوئی رمق نہ رہ جائے. اسی لیے ازواج مطہرات کا لفظ ہم استعمال کرتے ہیں، ازواج مطہرات. اس لیے قرآن مجید میں سورہ احزاب میں آیا، اللہ تعالیٰ چاہتا ہے اے نبی کے گھر والو، انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. یطہرا اور تطہیرا، اس کا مصدر جو لایا گیا. اب اس سے جو مفعول بنے گا وہ مطہر، جو انتہائی پاک کر دیا گیا. اب اس کا اطلاق اولین کس پر ہوگا؟ ظاہر بات ہے وہ فرشتے ہیں، فرشتے خلقت کے اعتبار سے پاک ہیں، ان میں کوئی نفسانیت کا شائبہ نہیں، نورانی مخلوق ہیں. تو معلوم ہوا اس کو نہیں چھوتے مگر صرف وہی فرشتے جو انتہائی پاک باز ہیں. فی صحف مکرمت مرفوعت مطہرت بایدی سفرت کرام بررا. یہ جو ان فرشتوں کی شان میں الفاظ آئے ہیں آخری پارے میں ہم پڑھیں گے، تو یہ ان کی شان ہے. تو اس اعتبار سے اگر مطہر یہاں پر مراد لیے جائیں فرشتے، تو ترجمہ ہوگا اسے نہیں چھوتے یا نہیں چھو سکتے مگر صرف فرشتے، یعنی شیاطین کا کوئی گزر وہاں نہیں ہے، ان کا کوئی امکان ہی نہیں ہے. اول تو یہ کہ ان کی رسائی ظاہر بات ہے کہ لوح محفوظ تک تو ہونے کا کوئی امکان ہی نہیں. پھر جب اس کی تنزیل ہوتی ہے، تنزیل من رب العالمین، جب اس لوح محفوظ سے یہ نازل کیا جا رہا ہے، یہ اتر رہا ہے قلب محمدی پر صلی اللہ علیہ وسلم، اور پھر یہ انسانوں تک پہنچے گا، اس تنزیل میں بھی اتنی حفاظت کا انتظام کر لیا گیا ہے کہ کہیں اگر کسی نے اس میں دخل اندازی کی کوشش کی تو وہی الفاظ میں آپ کو سنا چکا ہوں سورہ جن کے، کہ انا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا وانا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الان يجد له شهابا رصدا. بڑے پہرے لگا دیے گئے ہیں، جہاں ہم بیٹھا کرتے تھے گھات میں کچھ شان گن لینے کے لیے، کچھ اچک لینے کے لیے، اب اگر کسی نے وہاں کا رخ کیا تو وہ اپنی گھات میں بالکل تیار پائے گا کہ کوئی راکٹ لگا ہوا ہے، کوئی شہاب ثاقب ہے جو اس کا پیچھا کرے گا اور اسے نہیں چھوڑے گا. یہ انتظام ہے جو کر لیا گیا ہے. تو گویا کہ تنزیل من رب العالمین اور لا یمسہ الا المطہرون، اس میں اصل جو مضمون آ رہا ہے وہ قرآن مجید کی حفاظت کا مضمون ہے، کہ اصل کتاب تو ہے ہی وہاں جہاں کسی کی رسائی ہے ہی نہیں. ہاں فرشتے جو ملائکہ مقربین ہیں، ظاہر بات ہے کہ ان کی رسائی تو ہے. لا یمسہ الا المطہرون، پھر یہ کہ جب اس کی تنزیل ہو رہی ہے تو اس کے لیے بھی پورا اہتمام کر لیا گیا ہے. وہ جبرائیل ہیں کہ جو اس کے قاصد بنے ہیں، جو لے کر آ رہے ہیں، جن کی شان آپ نے قرآن مجید میں سورۃ النجم میں ہم پڑھ آئے ہیں، علمہ شدید القوا ذو مرۃ فاستوى وهو بالافق الاعلی. اور اس سے بھی زیادہ وضاحت کے ساتھ جو ہے وہ سورہ تکویر میں آخری پارے میں مضمون آئے گا کہ انہ لقول رسول کریم ذی قوت عند ذی العرش مکین مطاع ثم امین. وہ مطاع ہے، امین ہے، جبریل امین، اس کے اندر کسی خیانت کا کوئی سوال نہیں، وہ محفوظ اور مامون ہے. کوئی فرشتہ ان کے اوپر کوئی اقتدار، جو کوئی جن جو ہے یا کوئی شیطان ان کو پر قابو نہیں پا سکتا، وہ خود مطاع ہے، ان کی اطاعت کی جاتی ہے. فرشتوں میں ان کا اونچا مقام ہے، وہ ہے جو حامل بنے ہیں، جو اس قرآن کو نازل کر رہے ہیں. نزل به روح الامین علی قلبک، اے نبی آپ کے قلب مبارک پر اس کو اتارا ہے روح الامین نے. تو معلوم ہوا کہ یہ سارا جو ہے بیان در حقیقت حفاظت قرآن کا ہے. انہ لقرآن کریم فی کتاب، اس سے پھر تعلق جڑ جاتا ہے کہ وہی کہ جو اس کی حفاظت کا اہتمام شیاطین جن سے اس کی حفاظت کا اہتمام کیا گیا ہے، وہ جو فرمایا گیا کہ جعلناها رجوما للشیاطین، وہی ہے کہ جن کی قسم کھائی گئی ہے، فلا اقسم بمواقع النجوم وانه لقسم لو تعلمون عظیم انه لقران کریم فی کتاب مکنون لا یمسه الا المطہرون. اب اس کا ایک اور مفہوم بھی ہے،
وہ مفہوم یہ ہے کہ اس قرآن کو یوں تو میں بھی چھو رہا ہوں، آپ بھی چھو رہے ہیں، چلیے ہم تو باوضو ہیں، کوئی کافر بھی چھوئے گا تو قرآن مجید کہیں روک تو نہیں لگا دے گا، کوئی ہندو بھی پڑھتا ہے، کوئی عیسائی مستشرق پڑھتے ہیں، چھو رہے ہیں، پھر مسلمانوں میں فاسق اور فاجر بھی اس کو پڑھ رہے ہیں، لیکن یہاں اس کا ایک باطنی مفہوم بھی ہے، وہ مفہوم یہ ہے کہ کوئی اس کے حقیقی مفہوم و معارف تک رسائی حاصل نہیں کر سکتا جب تک کہ اس کا باطن پاک نہ ہو گیا۔ لاکھ آپ لغت کے ماہر بن جائیں اور لاکھ آپ کلام جاہلی کے جو ہیں وہ حافظ ہو جائیں اور لاکھ آپ منطق کو جانتے ہوں اور لاکھ آپ نے ساری سائنس پڑھ لی ہو، سارا فلسفہ پڑھ لیا ہو، آپ قرآن کے ارد گرد گھومیں گے، قرآن کی جو اصل روح ہے، قرآن مجید کے جو اصل حقائق و معارف ہیں، ان تک رسائی حاصل نہیں ہو سکے۔ تیرے وجود کے مرکز سے دور رہتا ہے، اقبال نے، مجھے پہلا مصرع یاد ہو نہیں آ رہا اس کا، موت کا نقشہ کھینچا ہے کہ فرشتہ اگرچہ ہے انسان، تیری جان تو قبض کر لیتا ہے لیکن تیرے وجود کے مرکز سے دور رہتا ہے، وہ جو انسان کے وجود کا اصل جو لب لباب ہے، روح ہے انسانی، اس کے اوپر ہاتھ نہیں اس کا پڑتا، بلکہ وہ جان ہے جس کو وہ قبض کرتا ہے۔ بہرحال میں صرف اس کا جو اسلوب ہے، تیرے وجود کے مرکز سے دور رہتا ہے، کوئی بڑے سے بڑا عالم اگر یہاں پاکیزگی نہ آ گئی ہو، قرآن کی حقیقت تک رسائی حاصل نہیں کر سکتا، وہ اسے دنیا کے حصول کا ذریعہ بنائے گا، لوگوں پر دھوس جمانے کا ذریعہ بنائے گا، اپنے زور خطابت جو ہے اس کو منوانے کا ذریعہ بنا لے گا، کوئی پیسے کمانے کا ذریعہ بنا لے گا، کوئی دنیاوی اقتدار حاصل کرنے کا ذریعہ بنا لے گا، جیسے کہ حدیث میں آیا ہے، ایک طرف طلب علم کی وہ فضیلت کہ یہاں تک فرما دیا گیا کہ ایک عالم کی دوات کی سیاہی اور شہید کا خون اللہ تعالیٰ کے ہاں دونوں درجے میں برابر ہیں، تدارس و علم، ایک ساتھ رات کا جو ہے پڑھنا پڑھانا، علمی تدارس جو ہے، ساری رات نفل پڑھنے سے زیادہ افضل ہے اللہ کے نگاہ میں۔ لیکن دوسری طرح یہ بھی فرما دیا گیا کہ جس شخص نے علم حاصل کیا، لِيُجَارِيَ بِهِ الْعُلَمَا، کہ علماء کے پاس بیٹھ سکوں، گفتگو کر سکوں، اور جو ان پڑھ لوگ ہیں ان پر دھوس جما سکوں، اپنے علم کا سکہ منوا لوں، تو وہ شخص جو ہے وہ جہنم کے لیے تیاری کر لے، اس کا اللہ تعالیٰ کے ہاں کوئی اور مقام نہیں۔ تو یہ معاملہ جو ہے بڑا نازک ہے۔ تو قرآن مجید کی اصل حقیقت تک، اس کی اصل ہدایت تک رہنمائی نہیں ہوگی اس شخص کی، اس لیے کہ یہ تو الہدا ہے، ہدایت ہے، علم ہو جائے گا، لائبریریاں کی لائبریریاں آپ اپنے دماغ کے اندر جو ہے جذب کر لیجئے، آپ کے دماغ کا ایک ایک خلیہ، ایک ایک سیل جو ہے وہ ایک کتاب بن جائے، سب کچھ ہو جائے گا، لیکن ہدایت تو وہ ہے کہ جو انسان کی شخصیت میں سرایت کر گئی ہو، جو اس کے کردار کو درست کر دے، جو اس کے رویے کو صحیح کر دے، جو اس کی ویلیو سٹرکچر کو صحیح کر دے، جو اس کے لیے جنت کا راستہ جو ہے وہ کھول دے، ہدایت تو وہ ہے۔ اگر یہ نہیں ہو رہا تو علم ہے اور سب کچھ ہے اور منطق ہے اور فلسفہ ہے، کوئی مفسر بھی بن سکتا ہے، لیکن یہ ہے کہ اس قرآن کی اصل ہدایت سے دور رہے گا۔ یہی بات قرآن مجید بیان کرتا ہے کہ یہ کتاب ایسی ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یضلو بہی کثیرا و یہدی بہی کثیرا، اور آپ غور کیجئے یہاں یضلو کا لفظ پہلے لائے ہیں، اسی کے ذریعے سے اللہ گمراہ کرتا ہے بہتوں کو اور ہدایت دیتا ہے بہتوں کو، جب تک کہ وہ معاملہ نہ ہو کہ انسان کی اپنی نیت درست ہو، صحیح ارادے کے ساتھ اس قرآن کو پڑھ رہا ہو، اپروچ صحیح کی ہو اس نے اپنے حسن نیت کے ساتھ، اگر یہ نہیں ہے تو عالم بن جائے گا قرآن کا، لیکن وہ اس سے دور رہے گا، اسے مس نہیں کر پائے گا، اس کی حقیقت تک نہیں پہنچ پائے گا۔ یہ دوسرا مفہوم ہے اس آیت کا، لا یمسہ الا المطہرون۔ اور اس کے لیے میں چاہتا ہوں کہ آپ حضرات ایک بات اور ذہن میں تازہ کر لیں، حضور کے جو بنیادی طریقہ کار جو حضور کا ہے، جس پر میں نے ایک مضمون بھی لکھا ہے، میری کتاب میں شامل ہے، بعثت نبوی کا مقصد اور آپ کا طریقہ کار، تو اس میں وہ چار اصطلاحات آئی ہیں چار جگہ پر، یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ، یہ چار اصطلاحات، لیکن ایک عجیب ترتیب ہے جس پر بہت کم لوگوں نے توجہ دی ہے، کہ ایک جگہ تو وہ الفاظ آئے ہیں حضرت ابراہیم حضرت اسماعیل کی دعا میں، تین جگہ آئے ہیں اللہ کی طرف سے، ایک جگہ تو اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا نقل کر دی نا، جہاں پر سورہ بقرہ کا 15 رکوع ہے، یعنی پہلے پارے کا لاسٹ بٹ 1 رکوع ہے، وہ دعا مانگ رہے ہیں، ربنا وبعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکمۃ ویزکیہم
وہاں تزکیے کو آخر میں لائے ہیں حضرت ابراہیم حضرت اسماعیل کی دعا میں. لیکن جب اللہ کی طرف سے بات آئی سورہ بقرہ ہی کے جب 17 رکوع کے اندر بات 18 رکوع کے آخر میں بات آ رہی ہے کما ارسلنا فیکم رسولا منکم یتلو علیکم آیاتنا ویزکیکم ویعلمکم الکتاب والحکمہ. یہاں تزکیے کو پہلے لے آئے, تعلیم کتاب و حکمت کو بعد میں لے گئے. اب اگر تو ایسا ہوتا کہ دو جگہ یہ بات ہوتی جو دو جگہ وہ بات ہوتی تو بھی ہم کہہ سکتے تھے کہ یہ تو ایک دوسرے کو کینسل کر گیا, یا یہ کہ کسی اور جگہ جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے آیا وہاں ایک مرتبہ بھی یہ بات آ گئی ہوتی وہی ترتیب. وہاں تینوں جگہ یہی ترتیب ہے. سورہ آل عمران میں فرمایا لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ. اسی طریقے سے سورہ جمعہ میں آیا هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. معلوم ہوا کہ تزکیہ مقدم ہے تعلیم کتاب و حکمت پر. اگر تزکیہ نہیں ہوا اور تعلیم کتاب و حکمت ہو رہی ہے تو اس سے انسان دنیا کمائے گا, دھونس جمائے گا, لوگوں میں اپنے علم کا جو ہے وہ شہرہ چاہے گا, کہا جائے کہ عالم بہت بڑا عالم ہے, یہ اس کا مطلوب یہ ہوگا. آخرت میں اس کے حصے میں کچھ نہیں آئے گا جب تک کہ در حقیقت اس کی سوچ کا, اس کی نیت کا, اس کے ارادوں کا تزکیہ نہ ہو گیا. اور وہ تزکیہ جو ہے کس سے ہوتا ہے؟ تلاوت آیات سے, اسی قرآن کے ذریعے سے. یتلو علیہم آیاتہ, اگر ان تلاوت آیات کے ذریعے سے انسان کے ذہن میں ایمان کا بیج پڑ گیا ہے, ایمان بالآخرہ, اس کی اپنی پوری حقیقت جو ہے اس میں اجاگر ہو گئی ہے, اب نیت درست ہو جائے گی, اب جب پڑھے گا تو اب اس کا تعلیم کتاب و حکمت جو ہے اس کا صحیح محل اور مقام ہو جائے گا. ورنہ کتنے بڑے بڑے مستشرقین ہیں, اتنی اونچی اونچی کتابیں لکھ دی ہیں, اتنے بڑے بڑے مضامین کے انڈیکس تیار کر دیے ہیں کہ مسلمان جو ہیں اس دور کے جو ہمارے علماء ہیں وہ تو واقعہ یہ کہ ان کے آس پاس بھی آنے کے قابل نہیں. بھول جائیے اس دور کو جب کہ کوئی 50-50 اور 300-300 جلدوں کے اندر تفسیریں لکھا کرتے تھے. آج کے ہاں تو وہ محنت نہیں ہے. جتنی مستشرقین محنت کرتے ہیں اتنی ہمارے علماء کے اندر اس وقت محنت کا مادہ نہیں ہے. کہ انہیں ملتا کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں ملتا. سب کچھ پڑھا, عربی پڑھی اور وہ پوری پوری جو ہے وہ دیوان ان کو بھی, جو دیوان جاہلی جو ہے انہیں بھی حفظ ہے, لیکن ہاتھ پر لے کچھ نہیں آتا. اس لیے کہ نیت درست نہیں, بات جو ہے وہ صحیح ہوئی نہیں, دل کے اندر جو ہے وہ کچھ نہیں اتر رہا. صرف یہ دماغ کا ایک عمل ہے, ایک صرف ایک دلچسپی ہے, بس یہ ہے, اس کے سوا کچھ نہیں. یہ دوسرا مضمون ہے اس کا, لا یمسہ الا المطہرون, اسے نہیں چھو سکتے مگر وہی کہ جن کی تطہیر ہو گئی ہو, جن کے اندر تزکیہ ہو چکا ہو, جن کی نیتیں پاک ہو چکی ہوں. انما الاعمال بالنیات وانما لکل امرئ ما نوی. تیسرا مضمون جو اس کا وہ یہ ہے, اور اس سے ہمارے فقہاء کرام نے مضمون نکالا ہے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دوسری ہدایات کے ساتھ اس کو جوڑا ہے, اور وہ یہ ہے کہ اس میں ایک حکم ہے اہل ایمان کے لیے بھی کہ وہ اسے اسی حالت میں چھوئیں جب کہ وہ پاکیزگی کی حالت میں ہو. اب اس میں جو تفصیلی احکام ہیں مختلف سوائے ظاہریہ تو ہمارے ہاں ایسے ہیں کہ جنہوں نے اس بات کا انکار کیا ہے, جس حال میں بھی ہو انسان قرآن پڑھ بھی سکتا ہے, چھو بھی سکتا ہے. باقی جو ہمارے ہاں تقریباً اجماع ہے اس پر, تھوڑا تھوڑا سا باریک باریک فرق ہے لیکن تقریباً اس پر اجماع ہے کہ اس قرآن کو چھونا نہیں چاہیے بغیر وضو کے. اور اگر انسان کی وہ نجاست جو ہے اس سے بھی بڑی ہے, حالت جنابت میں ہے, یا کوئی عورت جو ہے وہ حیض کے یا نفاس کے حالت میں ہے, تو وہ پڑھے بھی نہیں. لیکن اگر انسان کو وضو نہیں ہے لیکن اس طرح کی کوئی اور کیفیت نہیں ہے, تو پھر یہ ہے کہ پڑھ سکتا ہے یادداشت سے. بعض لوگوں کی رائے یہ ہے کہ قرآن کو دیکھ کر بھی پڑھ سکتا ہے چھوئے نہ. اب اس میں تفصیل میں بہت سے مختلف مسلک ہو جائیں گے. اس میں مولانا مودودی صاحب نے تفہیم القرآن میں بڑا اس کا لمبا چوڑا خلاصہ 3-4 صفحات کے اندر پھیلا ہوا ہے, فلاں کی یہ رائے ہے, فلاں کی یہ رائے ہے, تو وہ تو آپ وہاں سے مطالعہ کر لیں. لیکن میرے نزدیک وہ مضمون بھی اس میں ہے. بعض حضرات نے اس کا مذاق اڑایا ہے اس دور میں, وہ میرے نزدیک اچھی جسارت نہیں ہے. یہ فقہا اور ہمارے جو ائمہ ہیں دین کے اور اسلاف ہیں, ان کی اس طرح کی اجماعی باتوں پر جب اس طرح کے تیر و طنز ہو اور تان ہو اور یہ انداز اور استخفاف ان کا ہو, یہ اچھا رجحان نہیں ہے. جب ان لوگوں نے, وہ ہم سے بڑھ کر عربی زبان سے واقف تھے, وہ ہم سے کہیں زیادہ دور نبوی سے قرب رکھتے تھے, انہیں کوئی 200 برس ہوئے تھے, ہمیں 1400 برس ہو گئے ہیں,
وہ دین کے مزاج سے ابھی معاشرے کے اندر وہ برکات جو ہیں بہت حد تک موجود تھیں کہ جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تزکیہ اور تطہیر کے عمل کے ذریعے سے اس ماحول میں پیدا ہوئی تھی، تو ان کے آراء کو اتنا لائٹلی اور بہت ہی استہزاء کے ساتھ جو ہے رد کر دینا، یہ اچھا رجحان نہیں ہے. البتہ یہ ضرور ہے کوئی شخص کہنا چاہے کہ اصل مضمون اس کا وہ نہیں ہے، طبعاً یہ مضمون بھی اس میں شامل ہے، فقہاء کرام نے اس سے یہ مسئلہ نکالا ہے. اور میں حیران ہوا کہ میں نے کل جو جمعے میں تقریر کی تھی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یعنی مقام اور مرتبے کے ضمن میں کچھ احادیث بیان کی، اس میں جب میں نے پڑھا تو سیوطی رحمہ اللہ جو روایات لائے ہیں حضرت عمر کے ایمان کے ضمن میں، تو وہ جو ان کی ہمشیرہ کا واقعہ آتا ہے کہ فاطمہ بنت خطاب جو زوجہ تھی حضرت سعید ابن زید کی، وہ پہلے ایمان لا چکے تھے میاں بیوی، اور وہی ذریعہ بنے ہیں حضرت عمر تک رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایمان کی پہنچنے کا، تو وہاں یہ الفاظ موجود ہیں اس روایت کے اندر کہ حضرت فاطمہ نے یہ فرمایا جب حضرت عمر نے یہ کہا کہ اچھا لاؤ کیا پڑھ رہے تھے میں بھی دیکھوں کیا چیز ہے، وہ اندر سے تو نرم پڑ چکے تھے، لوہا نرم تو ہو گیا تھا، وہ اپنی بہن کے اندر جو عظیمت کا جو نقشہ انہوں نے دیکھا اور مشاہدہ کیا کہ عمر چاہے تم ہمیں ہلاک کر دو لیکن اب ہم اس دین کو چھوڑنے والے نہیں ہیں جو ہم نے اختیار کیا ہے، یہ چیز ہے جس نے پگھلایا ہے، جسے اقبال نے کہا ہے کہ تمی دانی کے سودے قراتے تو دگرگوں کرد تقدیر عمر را. عورت کے اندر یہ طاقت بھی اللہ نے رکھی ہے، کوئی بہن ہو فاطمہ بنت خطاب جیسی بہن عمر فاروق کی ہمشیرہ، وہ عمر فاروق کی قسمت کو بدل سکتی ہے، آج بھی ہو سکتا ہے یہ. تو اس اعتبار سے اس میں یہ موجود ہے کہ حضرت فاطمہ نے یہ فرمایا کہ عمر تم نجس ہو، لا یمسہ الا المطہرون، اس کتاب کو ہاتھ نہیں لگا سکتے مگر وہی کہ جو پاک ہو، غسل کرو پہلے اور پھر اس کو جو اوراق ہے میں تمہیں دکھاؤں گی. تو معلوم ہوا کہ انہوں نے بھی اس آیت سے استدلال کیا ہے. تو اس اعتبار سے مجھے نہیں، میں پوری اس کے ساتھ تفصیل سے اس طرز نہیں کر سکتا، مستحضر نہیں ہے کہ اس کا سند کا پایا کیا ہے، لیکن علامہ سیوطی اسے لائے ہیں تاریخ الخلفاء میں، تو بالکل بے سروں پر روایت تو نہیں ہو سکتی، ان کا اپنا ایک مقام و مرتبہ ہے. اس لحاظ سے یہ تیسرا مضمون بھی اس میں شامل سمجھنا چاہیے، لیکن ظاہر بات ہے کہ اس کے اندر اہل ایمان ہی پھر اس کے مخاطب ہوں گے، ورنہ یہ کہ کوئی کافر ہے اس کے اوپر تو آپ کوئی پابندی نہیں لگا سکتے، سوائے اس کے کہ کسی ملک میں کوئی آرڈیننس ہو جائے مسلمانوں کا کی حکومت ہو، تو وہ بھی گھر گھر تو پیرا نہیں دیا جا سکتا. کوئی شخص جو ہے کوئی عیسائی ہے کوئی یہودی ہے کوئی ہندو ہے پارسی ہے وہ قرآن پڑھے گا، لیکن اہل ایمان اسے اپنے لیے ایک حکم کے درجے میں رکھیں، اگرچہ اس کے لیے پھر تفصیلی احکام جو ہے وہ مختلف ہیں بعض حضرات کے نزدیک. یہ ہے کہ اگر جزدان میں ہو تو اس کو ہاتھ لگایا جا سکتا ہے، بعض حضرات نے ان گتوں کو بھی شامل کیا ہے کہ یہ بھی قرآن نہیں ہے، یہ گتے جو ہیں اس کو ہاتھ لگایا جا سکتا ہے، لیکن قرآن جہاں پہ لکھا ہوا ہو مرقوم جہاں ہے اس کو ہاتھ نہیں لگایا جا سکتا. اس میں میں تفصیلات میں نہیں جانا چاہتا، وہ آپ حضرات جو ہے فقہ کی کتابوں سے دیکھیں، یا بہت عمدہ خلاصہ جو ہے وہ مولانا مودودی نے تفہیم القرآن میں کر دیا ہے.